پاکستان میں فارما انڈسٹری کے بہت سارے مسائل ہیں، اس میں سے مین یہ کہ جعلی ادویات، ایسی ادویات جو گورنمنٹ نے پرچیز کی اور وہ بکنے کے لیے دوبارہ فارمیسی پہ آ جاتی ہیں، اس میں ہم یہ کرتے ہیں کہ آپ کے مینوفیکچر کے اینڈ پہ، آپ کے فارماسیوٹیکل پروڈکٹ پہ بار کوڈ، اسٹور مینشن بار کوڈ پرنٹ کرتے ہیں، اس سارا ڈیٹا کو کلاؤڈ میں رکھتے ہیں اور پھر اس کو فارمیسی ڈسٹریبیوٹر، ہول سیلر اس ڈیٹا کو ایکسیس کر سکتے ہیں. لیکن موسٹ امپورٹنٹلی ہم نے ایک موبائل ایپ بنائی ہے جو آپ انڈرائڈ پلے اسٹور سے فری میں ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اس کا نام ہے فارما ٹریک اسکینر. اس کو آپ اپنے فون پہ انسٹال کریں اور دوائی خریدنے سے پہلے اس کا جو بار کوڈ ہے اس کو اسکین کریں. اس کو آپ کے متعلق پروڈکٹ کی ڈیٹیل، اس کا مینوفیکچر، اس کے جعلی یا اصلی ہونے کی تصدیق کرے گا اور اس سارے ڈیٹا کے ذریعے آپ، ہماری یہ کوشش ہے کہ مینوفیکچر کے لیے بھی مفید ہو، اس کی سیلز بڑھیں گی، اس کی جو پروڈکٹ نقلی بنتی ہیں ان کا بھی خاتمہ ہوگا اور موسٹ امپورٹنٹلی جو پیشنٹ ہے اور جو ڈاکٹر ہے وہ ٹرو اور نان گرے پروڈکٹس، نان کاؤنٹرفٹ پروڈکٹس کو پرچیز کر سکتے ہیں اور استعمال کر سکتے ہیں. تو ہمارے آج کے جیسے ہم اسٹارٹ اپ لاہور میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں، وی وانٹ دیٹ دا ہول پاکستان، پنجاب نے اس کو بڑا اپریشیٹ کیا ہے اور اس کو اڈاپٹ کیا ہے، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ پورا پاکستان اس کو اڈاپٹ کرے اور جیسے دنیا کے مختلف ملکوں میں، یورپ میں اور یو ایس میں اس کے استعمال سے بینیفٹس ہوئے ہیں، سیم وہ بینیفٹس پاکستان کا ایک عام کنزیومر بھی اٹھائے. ایک عام آدمی ہمارے ہیلتھ کیئر سسٹم میں دکان پہ، فارمیسی پہ جاتا ہے، پورے پیسے جو دوائی کے ہوتے ہیں وہ پورے دیتا ہے اور دوائی لیتا ہے، لیکن اس کو اس کے بدلے میں اصلی دوائی نہیں ملتی. تو اب ہم یہ پاور کہ دوائی اصلی ہے یا نقلی ہے اس کنزیومر کے، ایک عام آدمی کے ہاتھ میں دے رہے ہیں، جو انڈرائڈ پلے اسٹور سے ہماری موبائل ایپ فری میں انسٹال ڈاؤن لوڈ کر سکتا ہے اور انسٹال کر سکتا ہے اور ایک سیکنڈ میں وہ اس کے جینون ہونے کی یا نان جینون ہونے کی تصدیق کر سکتا ہے. اپنے فون کے پلے اسٹور میں جائیے، وہاں پہ سرچ کیجئے فارما ٹریکس، PHARMA اسپیس TRAX. اس کو آپ فری میں ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور انسٹال کر سکتے ہیں. بہت آسان ایپ ہے، اس پہ اسکین کا ایک بٹن ہے، اسکین کے بٹن کو دبائیے، کیمرہ آٹومیٹکلی اوپن اپ ہو جائے گا، اس کو بار کوڈ کے اوپر رکھیے اور ان ون سیکنڈ اٹ ول ٹیل یو دا ڈیٹیلس کہ یہ پروڈکٹ ہے کیا، اس کو بنایا کس نے اور سپلائی چین میں یہ جعلی ہے، نقلی ہے، بکنے کا الاؤڈ ہے یا نہیں، کہیں یہ گورنمنٹ نے تو خریدی نہیں تھی اور اب آپ یہ بکنے کے لیے آ گئی، تو سارے وہ ڈیٹیل کنزیومر کے پاس ٹرانسپیرنٹ طریقے سے پہنچ جائے گی. تو پھر کنزیومر ڈیسائیڈ کرے گا کہ ہم نے یہ خریدنی ہے یا نہیں خریدنی، کیونکہ پیسے وہ پورا دے رہا ہوگا تو وہ صحیح چیز خریدے. دیکھتے رہیے ہمارا چینل پاک 360، لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے.